أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. چھبیسویں پارے سورہ محمد کی یہ پہلی رکوع ہے. یہ رکوع آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 12 تک کے آیتوں پر مشتمل ہے. سورہ محمد ہجرت کے بعد نازل ہونے والے سورتوں میں سے ایک ہے. اس سورہ مبارکہ میں 4 رکوع، 38 آیتیں، 558 کلمات، 2475 حروف ہیں. اس سورہ مبارکہ کا جو شان نزول ہے یا نزولی تاریخ نزول کا جو پس منظر ہے، مفسرین نے اس کے وضاحت فرمائی ہے کہ جس زمانے میں یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئے اس وقت صورتحال یہ تھی کہ مکہ معظمہ میں خاص طور پر اور عرب کے سرزمین پر بالعموم ہر جگہ مسلمانوں کو ظلم اور ستم کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، اور ان پر عرصہ حیات تنگ کر دیا گیا تھا. مسلمان ہر طرف سے جمع ہو کر مدینہ طیبہ کے دار الامان میں جمع ہو گئے تھے، مگر کفار قریش یہاں بھی ان کو چین سے بیٹھنے دینے کے لیے تیار نہ تھے. مدینہ کی چھوٹی سی بستی ہر طرف سے کفار کے نرغے میں گھیرے ہوئی تھی اور وہ اسے مٹھا دینے پر تلے ہوئے تھے. مسلمانوں کے لیے اس حالات میں دو ہی راستے باقی تھے، یا یہ کہ وہ دین حق کے دعوت اور تبلیغ ہی نہیں بلکہ اس کے پیروی سے دستبردار ہو جائیں اور جاہلیت کے آگے ہتھیار ڈال دیں، یا پھر مرنے اور مارنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوں اور سر دھڑ کے بازی لگا کر ہمیشہ کے لیے اس امر کا فیصلہ کریں کہ عرب کے سرزمین میں یا اسلام کو رہنا ہے یا پھر جاہلیت کو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس موقع پہ مسلمانوں کو اسی عظیمت کے عظیمت کے راستہ دکھایا جو اہل ایمان کے لیے ایک ہی راستہ ہے. اور اس کے بارے میں سب سے پہلے سورہ حج کے آیت نمبر 39 میں ان کو جنگ کی اجازت دی، اور پھر سورہ بقرہ کے آیت نمبر 19 میں اس کا حکم دیا. اور یہ اس لیے کہ مسلمانوں کے پاس سوائے اس کے کوئی اور راستہ ہی باقی نہیں تھا اور نہ مخالفین نے رہنے دیا تھا. تو اس سورہ مبارکہ کے آغاز میں بتایا گیا ہے کہ اس وقت دو گروہوں کے درمیان مقابلہ درپیش تھا. ایک گروہ کی پوزیشن یہ تھی کہ وہ حق کو ماننے سے انکاری کر چکا تھا اور اللہ کے راستے میں گویا وہ دیوار بن کر کھڑے تھے، اور دوسری گروہ کی پوزیشن یہ ہے کہ وہ اس حق کو مان گیا ہے جو اللہ کی طرف سے اس کے بندے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا تھا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کا دو ٹوک فیصلہ یہ ہے کہ پہلے گروہ کے تمام سعی اور عمل کو اس نے رائیگاں کر دیا اور دوسری گروہ کے حالات اللہ نے درست کر دیے. اس کے بعد مسلمانوں کو ابتدائی جنگی ہدایات دی گئی، ان کو اللہ کی مدد اور رہنمائی کا یقین دلایا گیا، ان کو اللہ کے راستے میں قربانیاں دینے پر بہترین اجر کی امید دلائی گئی، اور انہیں اطمینان دلایا گیا کہ راہ حق میں ان کی کسی کوشش کو رائیگاں نہیں جانے دیا جائے گا اور انجام کامیابی کا آخر انہی کے حق میں ہوگا. پھر کفار کے متعلق بتلایا گیا ہے کہ وہ اللہ کی تائید اور نصرت سے محروم ہے، ان کی کوئی تدبیر اہل ایمان کے مقابلے میں کارگر نہ ہوگی، وہ دنیا میں بھی ناکام رہیں گے اور آخرت میں بھی یہ نامراد ہی رہیں گے. انہوں نے اللہ کے نبی کو مکہ سے نکال کر یہ سمجھا کہ انہیں بڑی کامیابی نصیب ہوئی، حالانکہ دراصل یہ کام کر کے انہوں نے اپنے تباہی اور بربادی کی بنیاد رکھ دی ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ منافقین کا بھی تذکرہ فرمایا ہے.
چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الذین کفروا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وصدوا عن سبیل اللہ، اور جنہوں نے روکا اللہ کے راستے سے، اضل اعمالہم، اللہ نے ان کے اعمال غارت کر دیے۔ مکہ کے لوگ کچھ نئے کام بھی کیا کرتے تھے، مثلا باہر سے آنے والے جو حاجی یا عمرہ کے زائرین ہوتے تھے، ان کو پانی پلانا، ان کی خدمت کرنا، اور اسی طریقے سے مدینہ کے عرب میں بھی کچھ خوبیاں تھیں صحابت کی۔ اب اگر یہ اعمال ایمان کے ساتھ ہو تو یقیناً نفع مند ہو، فائدہ مند ہو، اور نیک نامی کا ذریعہ بنے ان کے لیے، لیکن اللہ کا کفر کر کے اور اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کے راستے پہ چلنے سے روک کر انہوں نے اپنے وہ اعمال بھی غارت کر دیے۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے کام کیے، وآمنوا، اور جو ایمان لائے، بما اس پر، نزل علی محمد، جو کچھ اترا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، یعنی قرآن، وہو الحق، اور وہی سچا دین ہے، من ربہم، ان کے طرف، رب کے طرف سے۔ تو اس ایمان لانے کے برکت کی وجہ سے، کفر عنہم سیئاتہم، ہم ہٹا دیں گے ان پر سے ان کی برائیاں، واصلح بالہم، اور ہم ان کے حالات کو سنوار دیں گے، ان کے حالات کو درست کر دیں گے۔ برائیوں کی جو عادت ان لوگوں کو پڑ چکی تھی، اللہ فرماتا ہے کہ ہم ان کی وہ برے عادتیں ختم کر دیں گے، اور پھر ان کو نیکی کے کاموں کی طرف راغب کر کے نیکی کے معاملات میں ان کو ترقی عطا کریں گے، کہ جو ان کو دنیا اور آخرت میں کامیابیوں سے ہم کنار کرنے کی طرف لے جائیں گے۔ دین اسلام کی یہ خوبی ہے کہ اخلاص کے ساتھ جو دین کو قبول کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص آیا، انتہائی ضعیف تھا، اور لاٹھی کے سہارے آتے آتے نظر بھی کمزور ہو چکی تھی۔ کہنے لگا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا پیغام بہت اچھا ہے، لیکن دنیا کی ایسی برائی نہیں ہے جو میں نے نہیں کی ہوگی۔ زندگی کے سارے طاقتیں اور سارے توانائیاں تو میں نے اللہ کے ناراضگی والے کاموں کو کرنے میں مصروف صرف کر دیے۔ اس وقت دین حق کا پیغام ہم تک نہیں پہنچا تھا، لیکن اب جب دین حق کا پیغام ہم تک پہنچا اور ہم سمجھ گئے، تو اب ہمارے پاس وہ طاقت اور صلاحیت باقی نہیں رہی کہ جس کو بروئےکار لاتے ہوئے ہم اس دین اسلام کی کوئی خدمت کر سکیں۔ تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا پیغام بہت اچھا ہے جو اللہ کے احکامات پہ مبنی ہے، لیکن ہمارے گناہ انگنت ہے، دین اسلام کو قبول کر کے بھی ہمیں نہیں لگتا کہ ہمارا آخرت میں کوئی چھٹکارہ نصیب ہو سکے گا اور ہمیں مل سکے گا۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الاسلام تہدم من کان قبلہ، کہ اسلام وہ طریقہ زندگی ہے کہ جس کو اپنانے کی برکت کی وجہ سے اللہ اس کے اپنانے والوں کے گزشتہ سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی یہاں بھی اسی بات کو واضح فرماتا ہے کہ جو لوگ اس پر ایمان لے آتے ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کلام برحق نازل ہوا ہے اللہ کی طرف سے، تو کفر عنہم سیئاتہم واصلح بالہم، اللہ ان کے گزشتہ گناہوں کو معاف اور آنے والی زندگی میں ان کے اعمال کو سنوار دے گا۔ اس لیے قرآن مجید کے احکامات انسانوں کو برائیوں سے روکتے ہیں، جیسے کہ ایک حدیث میں ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وہ آیات نازل ہوئی جس میں اللہ کا ارشاد ہے کہ وہ لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں تو نماز انسان کو بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، تو ایک صحابی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ہم دیکھتے ہیں کہ وہ فلاں بندہ نماز بھی پڑھتا ہے لیکن وہ رات کو جا کر کے ڈھاکے مارتا ہے، چوریاں کرتا ہے، اس کو تو اس کے نماز نے برائیوں سے نہیں روکا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جلد ہی اس شخص کی نماز اس کو اس طرح کی برائیوں سے روک دے گا۔ صحابی فرماتے ہیں کہ ہم
دیکھ رہے تھے کہ کچھ ہی دنوں کے بعد اس شخص کے یہ صفت بدل گئی، چوری اور ڈاکہ مارنے والی، اور وہ معاشرے کا ایک صالح بندہ بن گیا، ایک فرد بن گیا۔ تو یہ نیک اعمال کے وہ اچھے اثرات ہیں جو معاشرے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان حکموں پر عمل پیرا ہونے کی وجہ سے مرتب ہوتے ہیں۔ ذالک یہ اس لیے بِأَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا اتَّبَعُوا الْبَاطِلَ، کہ وہ لوگ جو